الرحمن الرحیم. اللہ پاک کا بڑا احسان ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ ملک میں آزادی نصیب فرمائی. اس دن کے حوالے سے 14 اگست کو اللہ پاک نے ہمیں یہ ملک عطا فرمایا, اور ہم سب جو ہیں جو عزت کے ساتھ اپنے مذہب کے آزادی سے استعمال کر رہے ہیں, تو اس دن کی اللہ پاک نے نعمت کی وجہ سے ہمیں اللہ پاک نے یہ نعمت عطا فرمائی ہے. اور اسی حوالے سے ہم جو ہے کشمیر میں جو آج کل ظلم ہو رہا ہے, تو اس کا بھی ہم سب جو ہے ان کی اخلاقی طور پر, مالی طور پر ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ پاک جو ان پہ ظلم ہو رہا ہے, اللہ پاک اپنی رحمت سے اس کو ختم فرمائے, اور اپنی فوج کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو بھی جو ہمت اور حوصلہ دے, اور ہمارے جو بھائی جن پہ ظلم ہو رہا ہے تو اللہ پاک ان کو بھی صبر بھی دے اور ان کو استقامت عطا فرمائے.